बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोस्ती के साथ आपका दोस्त मेज़बान आरजे हैदर शेख। तो जनाब क्या हाल अहवाल हैं? आज हमारे साथ हमारे दोस्त हमारे क्योंकि कैमरे के बैक साइड पर हैं और इनके साथ भी आज मुलाकात हुई अचानक से और अच्छा लगा। और आप लोगों को भी इस वक्त जो देख रहे हैं उन सबको खुशामदीद कहते हैं और आपका हमारा साथ रहेगा तकरीबन 9 बजे तक। और चूँकि आपको मालूम है इस वक्त मैचेस जारी हैं, मतलब स्पोर्ट्स की बात हो तो एक ही नाम आता है और हमारे हर दिल अजीज़ आपके दिल अजीज़ अंजार अहमद, जो कि ख़ुद किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। काफ़ी अरसे के बाद मुलाकात हुई और ज़बरदस्त सी मुलाकात के साथ आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं एकदम से ही। काफ़ी अरसे के बाद मेरे और अचानक से दिल चाह के जी आज का प्रोग्राम जो है उनके साथ हो, लेकिन कुछ मजबूरी और ये फ़ौरन ही चले गए, लेकिन कोई बात नहीं। थैंक यू सो मच जनाब। तो जनाब प्रोग्राम का आगाज़ इस खैर दुआ के साथ शुरू करते हैं कि जनाब जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें। तो जनाब आज के प्रोग्राम में बात होगी थोड़ी सी टेक्नोलॉजी के हवाले से और कुछ चीज़ें, कुछ बातें, कुछ यादें भी डिस्कस होंगी कि टेक्नोलॉजी हमारे लिए किस तरह से नुकसानदेह भी है, किस तरह से फ़ायदेमंद भी है। हम बाज़-औक़ात बहुत सारे फ़ायदे देखने के लिए या बहुत सारे नुकसानात का जब जायज़ा लेते तो अंदाज़ा होता है कि हाँ यार ये टेक्नोलॉजी की इन्वेंशन इजाद जो है वो हमारे लिए किस तरह से फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है। अगर हम उसका मुस्बित यूज़ करते हैं, कोई प्रोडक्टिव यूज़ करते हैं तो ओबियसली वो हमें बेनिफिट देगी चीज़। लेकिन अगर हम उसको एक्सेसिवली इस हद तक इजाफी इस्तेमाल करें जिससे हम बहुत सारी चीज़ों में, परेशानियों में, सेहत का से बहुत ज़्यादा मसाइल आते हैं, इंसान टेंशन डिप्रेशन में भी रहता है। और गुज़िश्ता प्रोग्राम चूँकि हमारा हुआ मेंटल हेल्थ के हवाले से, जो 2 दिन का एक सेशन था, तो उसमें भी कुछ चीज़ों को मैं कोशिश की कि जो मुकम्मल किया जाए, लेकिन उसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें हमने ऐसी देखी जो कि उसके आगे ब्रांचेस थी जिसको हमने डिस्कस नहीं किया। तो थोड़ा सा उसके साथ साथ आज ज़रा बात को भी आगे लेके चलेंगे और देखेंगे। जिस तरह एक साहब ने उस दिन प्रोग्राम में भी कहा था कि जी हम लोग तो बस इसी के ही मोहताज हो गए हैं, बस मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप, गैजेट्स में हम बस अपना सारा वक्त जो है वो गुजार देते हैं और इस तरह से अपनी ना सेहत का ख्याल रखते हैं, ना हम अपने रिलेशंस का बाज़ों का ख्याल रखते हैं। बस मसरूफ़ हैं तो बस मसरूफ़ ही हैं, टेंशन ले रहे हैं तो बिला वजह की टेंशन ले रहे हैं, ओवर थिंकिंग हो रही है और ख़ुद पता नहीं किन सोचों में, और रिज़ल्ट प्रोडक्टिव नेस देखें तो क्या है तो समझ में नहीं आता कि जी हमारा इतना वक्त भी सर्फ हो गया, सब कुछ कर लिया, लेकिन उसके बाद एट द एंड वी आर एट ज़ीरो। तो इसी हवाले से हमने चाहा कि जी हम ज़रा अपने आप को सीधा किया जाए, तो देखा जाए, समझा जाए। तो हमने कहा थोड़ा सा ज़रा देखें कि कुछ जो चीज़ें सामने आती तो अंदाज़ा होता है कि हाँ यार हम जो टेक्नोलॉजी या जो चीज़ें हमारे इर्द गिर्द हैं इनमें से हम किस तरह से अपनी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। बाज़ औक़ात हम बहुत सारी नेगेटिव चीज़ों को भी साथ साथ देख रहे होते हैं, लेकिन कोशिश आपकी हमारी होनी चाहिए कि हम मौजूद रिसोर्स जो हमारे पास है उनसे एक अच्छा रिज़ल्ट निकालें, उनको पॉजिटिव वे में यूज़ करें। जैसे आपके पास, हमारे पास मोबाइल है या कोई भी हम गैजेट यूज़ करते हैं, हम उसका अगर मुस्बित यूज़ करते हैं तो ऑब्वियसली हमें उसका रिज़ल्ट अच्छा मिलेगा। तो हम जैसे हमने बात की कि जिस सेहत के बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं, सोच सोच के इंसान थक जाता है और एक क्यूरियोसिटी रहती है माइंड में, पता नहीं अब क्या होगा, अब क्या होगा या अब क्या नया आने वाला है। तो बस उस जस्तजू के अंदर जो इंसान बहुत सारी चीज़ों को जो है बाज़ वक़्त इग्नोर करता है, ख़ास तौर पर रिलेशंस जो है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। फैमिली के अंदर आप जो है वो एक ख़ुद से एतदाल पसंदी नहीं करते, बल्कि आप एक तरफ हो जाते हैं। तो वो चीज़ नहीं, 2 तरफ़ा चलते रहें, इधर भी और उधर भी, ताकि मामला आपके सही चलते रहें। तो जनाब इसी तरह से आप लोगों के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। कॉल कर सकते हैं 0315000884 पर। इसके साथ साथ आप जनाब SMS के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर। और इसके साथ साथ जनाब बहुत सारी बातें, बहुत सारी चीज़ें आज के प्रोग्राम में भी आप लोगों से डिस्कस करेंगे। और इस वक्त फेसबुक पर लाइव हैं, facebook.com/sindpolicefm पर। तो जनाब कॉल का सिलसिला शुरू करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है अबू बकर साहब? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक हैदर भाई, शुक्र है मेरी कॉल लग गई। चलें जी, शुक्र। अच्छा मैं फर्स्ट कॉलर हूँ जी जनाब, आप फर्स्ट हो गए, आप जीत गए आज इस रेस के जो हैं वो आप पहले निकल आए बंदे जिन्होंने आज कॉल करके जो है वो। नहीं हैदर भाई, आपके शुरू में जब कॉल की तो एंड में बिल्कुल आपकी कॉल लगती नहीं है ना, शुरू में कॉल लगाना पड़ता है। चलें जी, कोई बात नहीं, अल्लाह आपको और कामयाबियाँ दे जनाब। हैदर भाई आपका टॉपिक है मतलब कंप्यूटर और मोबाइल के पर टॉपिक है ना?
نہیں ہم بات کریں موبائل اور کمپیوٹر نہیں، ہم کریں ٹیکنالوجی کے نقصانات کیا ہیں. ہم اتنے ترقی یافتہ تو ہو گئے لیکن ہم نے اس ٹیکنالوجی کو اپنی صحت کے مقابلے میں اتنا یوز کرنا شروع کر دیا کہ اب ہماری صحت اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے. ہر چیز موبائل پہ ڈھونڈ لیتے ہیں، جاتے نہیں، مشقت نہیں کرتے ہیں، نیٹ پہ ہی چیک کر لیتے ہیں یہ جگہ کون سی ہے. مطلب بہت سارے ایسے کام ہیں جو کہ ہم موبائل پہ کر لیتے، جہاں پہ ہم پہلے فزیکلی جاتے تھے، جا کے دیکھ کر آتے تھے کہ واقعاً یہ جگہ ہے یا نہیں ہے، یہ معلومات ہے. ٹھیک ہے ہمارا ٹائم بچتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ اپنی صحت کے حوالے سے بھی ذرا سوچنا چاہیے. بالکل بالکل، آپ نے اچھا ٹاپک آپ نے رکھا ہے. بالکل آپ کو میں بتاؤں اس کے بارے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ نے بولے کہ لوگ جو ہے نا وہ نہیں کرتے. مطلب اس کے نقصانات میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آج کل جو بچے ہیں یہ زیادہ تر خراب ہو رہے ہیں. بچے جو ہے نا وہ آج کل جو ہے نا وہ موبائل جو یوز کرتے ہیں، اپنا کمپیوٹر یوز کرتے ہیں. تو یہ نقصانات ہے کہ یہ بڑوں چھوٹوں کی تمیز نہیں ہے اس کے اندر. جو بڑے سے بات کر رہے چھوٹے سے بات کر رہے تو ہاں تو وہ بالکل جو تمیز ہے ان کے ختم ہو گئی ہے. تو ماں باپ کے سامنے بیٹھے ہوتے گالی گلوچ کر رہے ہوتے ہیں. تو مطلب ہاں ٹیکنالوجی کا یہی فائدہ اور یہی نقصان ہو رہا ہے کہ بچوں میں بڑوں میں تمیز کے ختم ہو گئی. صحیح. ہاں تو جو پہلے دور میں ایسا نہیں ہوتا. جو موبائل کا ٹیکنالوجی نا اس میں دور بالکل بچے اور بڑوں کے سامنے جو ہے ہم لوگ جو ہے بات نہیں کر سکتے تھے. بالکل ایسے ہی ہے، بالکل صحیح. اور لحاظ رکھا جاتا تھا باقاعدہ چیزوں کا. ہاں تو وہ بھائی اس کا جو بڑا تو وہ خاموش ہوتا ہے. آج کل میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ باپ کے سامنے گاڑی وغیرہ اس کو بدتمیزی کر رہے ہیں کیونکہ یہ سارا ٹیکنالوجی موبائل کی وجہ سے ہے. ایسے ہی بالکل ایسے ہی. ہاں وہ باپ کے سامنے وہ میں نے خود دیکھا اپنے آنکھوں سے. ہمارے پڑوس میں جو ہے نا باپ کے سامنے جو باپ بولتا ہے سوچ کے دوسرے وہ ماما جو کیا بولنا ہے کہ چرچ پی رہے ہوتے ہیں، نشا کر رہے ہوتے ہیں. باپ بیٹا اللہ اکبر. اب آپ اسے بس لگاؤ تو یہ آپ اس سے معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. بالکل یہ تو وہ چیز ہے نا جس میں معاشرے کو یا ماحول کو یا ارد گرد سوسائٹی کو آپ کچھ نہ کہیں، بھلے آپ اپنے آپ کو دیکھیں اور آپ کے ساتھ جو آپ کے سربراہ ہیں چاہے وہ والد ہوں یا والدہ ہوں، دیکھیں تربیت کی جو ذمہ داری ہے وہ پھر ہم کسی اور پہ مت ڈالیں یا کسی اور پہ انگلی نہ اٹھائیں، بلکہ خود پہلے اپنی غلطی کو سدھاریں. اور یہ جو جس طرح سے آپ نے بات کی، جو ایک تاریخی پہلو آپ نے سامنے رکھا، یہ واقعاً بہت ایک شرمندگی والی بات ہے. اور یہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ جی اسکول کے باہر بھی جو آپ اکثر کہتے ہیں کہ جی میں کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے بڑا برا ماحول نظر آتا ہے. اور کچھ دن پہلے اتفاقاً ایسا ہوا کہ میں ایک اسکول کے باہر پارکنگ میں رکا ہوا تھا، کسی کام سے فون آ گیا تو میں وہاں سے رک گیا. اور وہاں میں نے یہی چیز بچوں کے اندر بھی نوٹس کی کہ بچے بہت چھوٹے تھے عمر کے اندر، اور وہ جس طرح سے بات اور جو ان کا انداز تھا وہ اس حد تک جو ہے وہ مجھے شرمندگی ہوگی میں ان کی بات سن کے. میں نے کہا یہ اتنے سے بچے اور ان کی سوچ اور یہ سمجھ اور کیا مطلب ہم لوگ سکھا رہے ہیں یا کیا پیغام جا رہا ہے، کوئی آ کے دیکھے یا کوئی سمجھائے، کس طرح سے سمجھا سکتے ہیں ہم ان کو. بالکل حیدر بھائی، میں اسکول کے سامنے کھڑا ہوتا ہوں. میں آپ کو اکثر آپ کو بتاتا ہوں کہ اسکول کے بچے جو ہے نا وہ بڑے یہ موبائل کے سارے جو ہے نا وہ اخلاق صحیح ہوتے ہیں، تو وہ بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں. باہر آ کے ایسے گالی بکتے ہیں کہ پتہ نہیں ماں باپ کی گالی بکتے ہیں کو. بڑے بھی ہوتے ہیں. میں نے 15 16 سال کے لڑکے دیکھے، 20 سال کے لڑکے، 15 سال کے، 16 سال کے لڑکے، وہ گالیاں بکے ہوتے ہیں روڈ کے بیچ میں. اس کو میں اکثر میرے پاس ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، گالی بکتے ہیں، ماں باپ کی گالی بکتے ہیں، یہ بکتے ہیں. میں نے بولا بھائی اسکول پڑھتے ہو یہاں گالیاں کر دے رہے ہو، اسکول میں گالیاں بکتے ہو. یا خدا چلیں جی، اللہ سب کو ہدایت دے. بس دکھ ہوتا ہے بعض اوقات کہ ہماری تعلیم تربیت. ہاں میں نے اس کو بولا معاشرے میں آپ سے کیا پیغام جا رہا ہے. آپ اسکول پڑھ رہے ہیں، آپ لوگ کیا دیکھتے دیکھ کے آپ کو یہ بولیں تعلیم میں آپ کو جائے لگے تو آپ جائے لگ رہے ہو، گالیاں بکتے ہو. آپ کی میں نے کہا آپ کے ماں باپ کے لوگ بولیں کہ اس کے ماں باپ کے تو کیا پرورش کری، کیا وہ تربیت کی گاڑی دے روڈ پہ بک رہے ہیں. چلیں اللہ پاک سب کو ہدایت دے جناب. بس کیا کہہ سکتے ہیں. بس آپ کا بہت بہت شکریہ ابو بکر صاحب کال کرنے کا. تھینک یو سو مچ. ایک دفعہ پھر مبارک ہو کہ آج آپ کی کال پہلے لگ گئی ہے. حیدر بھائی بالکل ہمارے مظفر بھائی سن رہے آپ کو میں اللہ تعالیٰ کی صحت دے، خوش رہیں آباد رہیں. نصیر سنگھ بھائی کے بہت ساری دعائیں. جو بھی بیمار ہیں ہمارے جو سن رہے ہیں، جو میرے جو سن رہے ہیں بیمار ہیں، جو چلیں گے اللہ تعالیٰ محفرت تو میں تمام سننے والوں کو میرا سلام. ہمارے جو بھی قادر ہیں سب کو میرا سلام.
इंशाल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम। इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। अल्लाह हाफिज़, फ़ीमान अल्लाह। तो जनाब ये थे अबू बकर साहब हमारे साथ, यूँ ही गुफ्तगू का सिलसिला चलता रहेगा। यहाँ तक ट्रैफिक अपडेट से आप लोगों को पहले आगाह करें। ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इतला के मुताबिक इस वक्त वाटर पम्प जानिब आयशा मंजिल गुज़िश्ता रोज़ इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में लगने वाली आग की वजह से ट्रैफिक को जो है सुराब गोट से वाटर पम्प की जानिब और वाटर पम्प से 16 कार्डियो की तरफ शेर मोहम्मद शहीद रोड की तरफ डाइवर्ट किया जा रहा है। इसके साथ साथ आपको बताएं कि इस वक्त ट्रैफिक का दबाव मौजूद है। जिना ब्रिज जानिब किमाड़ी पर चाइना पोर्ट पर एंट्री जारी है, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। इसके साथ साथ आपको एक और ट्रैफिक की सूरत हाल से करें। इस वक्त ट्रैफिक जो है बहाल कर दी गई है। जेल चौरंगी जानिब हसन स्क्वायर ईडी सेंटर के सामने मेन यूनिवर्सिटी रोड पर एक टैंकर कुछ देर पहले ख़राब हुआ था, वहाँ से वो निकल चुका है और ज़िला ईस्ट में भी आप आसानी सफ़र कर सकते हैं। इसके साथ साथ इस वक्त आपको बताते चलें यूनुस ब्रिज के ऊपर जानिब यूनुस चौरंगी एक गाड़ी ख़राब हो गई, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रैफिक का दबाव मौजूद है। हैवी ट्रैफिक को मंजिल पंप से कायदाबाद की तरफ डाइवर्ट करें और बाकी ट्रैफिक को भी आहिस्ता आहिस्ता इस रूट से गुजारा जा रहा है। मज़ीद ट्रैफिक के सूरत से भी आपको आगाह रखेंगे। सुनते रहिए सिंध पुलिस रेडियो FM 88.6। तो जनाब शामिल करते हैं एक और कॉल। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाजी रमजान फैजाबाद। कैसे हैं भाई साहब, ठीक ठाक हैं? शुक्र अल्लाह का, आप? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह खुश रखे, अल्लाह बात रखे, अल्लाह पूरी जिंदगी दे। ये आज आपने क्या टॉपिक रखा हुआ? आज हम बात कर रहे हैं कि जो टेक्नोलॉजी जिस सिमत में हम आगे बढ़ रहे हैं, टेक्नोलॉजी के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि उसमें उसके नुकसानात क्या हैं। टेक्नोलॉजी ये तो बहुत किस्म की होती है भाई। हम जो अमूमन आम तौर पे रोज़ाना जैसे मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे हैं, हम इन चीज़ों में जब मसरूफ़ हो जाते हैं तो फिर हमें दुनिया से हम एक तरह से जो है वो कट जाते हैं और अपने आप को बस समझते हैं बस अब हमारे लिए यही दुनिया है, बस यही है सब कुछ। उसके से हमारी सेहत कितनी डिस्टर्ब हो रही है, रिलेशंस कितने हम डिस्टर्ब कर रहे हैं। जी मगर तो मेन चीज़ है ना मोबाइल है बच्चे के हाथ में, क्योंकि इसका इस्तेमाल अच्छा भी है और गलत भी है। ये तो इस्तेमाल के ऊपर है ना। जी जी, बस गलत इस्तेमाल की वजह से जो है हमें कितनी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जी अब मेरे पास मोबाइल है ना, अब मैं इसका इस्तेमाल इस तरह करता हूँ ना कि सुबह मेरी आँख खुलती है ना, जी जी, तो मैं इसको तिलावत लगाता हूँ बुलंद आवाज में तर्जुमे के साथ। माशाअल्लाह, ये तो मेरी आदत है। बहुत खूब। मगर मैंने अक्सर अपने भतीजों में भांजों में देखा है कि उठते तो डायरेक्ट मोबाइल खोलेंगे, देखेंगे किसी के मिस कॉल जी जी या मैसेज वगैरह, ऐसे ही। तो मैं उनको ये कहता हूँ क्या ये तुम उसके तो मोबाइल तो चेक करते हो, कुरान पाक खोल के कभी चेक किए? क्या बात है, जबरदस्त। कुरान पाक भी तो मैसेज दे रहा है, बिल्कुल, वो भी तो टेक्नोलॉजी है, उसको भी तो इस्तेमाल करो। बिल्कुल, उसका इस्तेमाल बिल्कुल होना चाहिए। अब हम उसको खोलेंगे नहीं, मोबाइल को सराहने के पास रखा हुआ है, आँख खोलनी है पहले, सबसे पहले उसको देखना है, ऐसे ही। तो ये गलत है ना। इसका इस्तेमाल यूँ करो कि अगर यहाँ तक कि मैंने अलार्म लगाते ना सोने के लिए, जी जी, तो मैंने उनको कहा ये जो अलार्म तुम लगाते हो ये अगर तुम कलमा लगा लो पहला, क्या बात, ताकि तुम्हारी आँख खुले तो कलमा तो जुबान से आवे। क्या बात, जबरदस्त। क्योंकि ये टून तुम सुन रहे हो, टून की आवाज से तुम उठ रहे हो, तो इससे तुम्हारी सुबह तो बिस्मिल्लाह तो सही नहीं हो रही। बिल्कुल, हाँ, जब बुनियादी सही नहीं है, आगाज ही सही नहीं है, तो फिर वो कैसे उम्मीद की जा सकती है कि उसका क्या रिजल्ट आगे मिलेगा। हाँ, आँख खुलेगी अल्लाह के नाम से इंशाल्लाह, तो अल्लाह का दिल दिमाग में ज़हन में अल्लाह का नाम तो आएगा ना। बिल्कुल, खैर व बरकत, जुबान पे अल्लाह का नाम तो आएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलो तुम नहीं तुम्हारा कदम उठता, मगर एक वक्त इसका असर ऐसा पड़ेगा जी जी कि तुम्हारा खुद ब खुद कदम फिर उठेगा उस तरफ। बिल्कुल ऐसे ही है, और बस एक दफ़ा बस कहते हैं ना पहला कदम ही मुश्किल होता है, लेकिन जब आप उठा लेते हैं तो फिर खुद ही आसानियाँ भी इंशाल्लाह बन जाती हैं। जी, ये आपने अच्छा कहा ना। बिल्कुल, आपका बहुत शुक्रिया रमजान साहब कॉल करने का। अल्लाह खुश रखे, अल्लाह बात रखे, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, फ़ीमान अल्लाह।
تو جناب یہ تھے واجد رمضان صاحب ہمارے ساتھ بات کرے تھے. آپ بھی کال کر سکتے ہیں 0315000882 پر, اور میسج کے ذریعے پروگرام میں شامل ہوں, اور میسج کے لیے اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے, ٹائپ کیجیے SPR اسپیس دیں, اپنا نام اور پیغام ہمارے ساتھ شیئر کریں. 8881 پر ایک کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ میں عمران بات کر رہا ہوں کراچی اورنگی سے. جناب عمران صاحب خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. حیدر بھائی آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. حیدر بھائی بہت بہترین ٹاپک پہ آپ بات کر رہے ہیں. بہت شکریہ. اور جدید ٹیکنالوجی کے بارے میں جو تھوڑی بہت مزید معلومات ہیں تو میں آپ سے شیئر کر دوں. جی جی. یہ جو موبائل ہم یوز کرتے ہیں نا جی, جس طرح ہوا چلتی ہے اس طرح اس کی لہر چلتی ہے. جب آپ ٹاور وغیرہ میں جائیں اس میں موٹر اثرات اگر پتہ چل جائے نا لوگوں کو, جی جی, تو لوگ موبائل جیب میں دل کے پاس رکھنا بھول جائیں. پاکٹ ہوتا ہے نا دل کے پاس, وہاں پہ رکھنا بھول جائیں. صحیح. کتنے خطرناک اس کے لیزر ہیں, کیونکہ میرے ماموں کے گھر کے پر ایک ٹاور لگے. صحیح. اب بات ہوئی موبائل کی, وہ تو اپنی چوائس سے بات ہے. آپ چاہے اسے نیٹ استعمال کرو, چاہے ٹی وی استعمال کرو, یا کوئی دیگر چینل استعمال کرو. بالکل. آپ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ قرآن اور نبی کے فرمان بھی آپ دے سکتے ہو آگے. جی جی. مقصد پھر بھائی آتا ہے عمران صاحب کے افادیت بھی ہے اس چیز کی, اس کے نقصانات بھی ہیں, لیکن آپ کی اپنی عقل, آپ کا کیا شعور کہتا ہے, آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہ جی مجھے اس سے کیا فائدہ لینا ہے. ہم دیکھتے ہیں جیسے کہتے ہیں کہ اس نے بہت ساری چیزوں کو اپنے اندر سمٹا لیا. پہلے کیلنڈر دیواروں پہ لگتے تھے, آج موبائل میں مل جاتے ہیں. وقت کے لیے گھڑیاں لگتی تھیں, آج اسی کے اندر آپ کو معلومات اس کی مل جاتی ہیں. خبریں پہلے آپ دیکھتے تھے, سنتے تھے, پڑھتے تھے, اخبار کھولتے تھے. ایک یہ ایکٹیویٹی ہے نا, فزیکلی آپ چل پھر رہے ہیں, آپ کے ہاتھ پیر اللہ سلامت رکھے, یوں ہی چلتے رہے. سب چیزیں سمٹتی آ رہی ہیں. مجھے سب سے اچھی بات یہ لگتی ہے کہ میں جس وقت چاہوں کوئی سا بھی ڈرامہ, کوئی سا بھی گانے ساری مجھے رات کے 2 بجے 3 بجے دیکھ لیتا ہوں. صحیح. اس لیے اس کے انتظار کے لیے نہیں بیٹھنا پڑتا. سب سے اچھی بات یہ ہے. صحیح. وہ ہی کیوں ہوں, تو میں اپنے لیے سب سے یہی ہے. چلیں جی, بہت بہت شکریہ. آئی تھنک شاید کال جو ہے وہ منقطع ہو گئی جناب. چلیں ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ عمران صاحب آپ کا کال کرنے کا, تھینک یو سو مچ. اور اس کے ساتھ ساتھ باقی لوگ بھی کال کر سکتے ہیں 0315000882 پر, اور دیکھتے ہیں اگلی کال کس کی. جناب السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں محمد شکیل وارسی اورنگی ٹاؤن سے. کیسے ہیں شکیل صاحب؟ اللہ کا شکر ہے, آپ سنائیں, خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. جناب کیا کہیں گے آج؟ جو آپ نے ٹاپک رکھا ہے تو ٹاپک تو اچھا ہے یہ. جی جی. تو میں یہ کہنا چاہوں گا, دیکھیں موبائل کا جو آپ کہہ رہے ہو یہ انسان کے اوپر, خود کے اوپر ہے. صحیح. اس کو یوز کیسے کرنا ہے, اس کو استعمال کرنا ہے. دیکھیں آج کل کے نوجوان لڑکے جو استعمال کر رہے ہیں اس کو, یعنی تو وہ اس کو ایسے استعمال کرتے ہیں, اگر اس کے اندر گھس جائیں گے نا بالکل دنیا سے باخبر ہو جائے. تو اس کو اگر گھر والے, والدہ یا بہن یا کوئی بھائی اس کو کام کا بول دیں گے نا, برا لگے گا. تو اس کو برا لگا, ابھی رک جاؤ. بس اس کے الفاظ دیے ہوں گے, ابھی رک جاؤ. صحیح بات ہے. یعنی کہ وہ حالانکہ وہ 10 منٹ کا کام ہے, اس کو گھنٹوں لگا دے گا کرنے میں. صحیح ہے, کیونکہ توجہ جو ہے وہ کسی اور طرف ہے. کیونکہ ہاں جی جی بالکل. یعنی کہ اس کو اتنا بولیں کہ اس کا اتنا وہ ہے, مزہ ہے کہ اس کے اندر گھسے رہیں گے, بھلے والدہ کہتی رہے یا کچھ بھی, بھلے کوئی بھی کہتا رہے, بس وہ جب تک اس سے خود نہیں ہٹے گا نا تو بھلے کتنا بڑا کام ہو وہ چھوڑے نہیں اس کی جان. صحیح. تو اس سے صحت بھی خراب ہوتی ہے, نگاہیں بھی خراب ہوتی ہیں, نگاہوں پہ زیادہ اثر پڑتا ہے اس سے, بہت زیادہ. آپ صرف نگاہ کا مسئلہ نہیں ہے, آپ دیکھیں آپ کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پہ بھی کس حد تک اثر انداز. جیسا بھی ایک صاحب ابھی آئے تھے عمران صاحب, وہ بھی یہی کہتے کہ اس کے سے جو شعائیں نکلتی ہیں نا, جو اس کی ریزز ہیں, وہ اس حد تک خطرناک ہوتی ہے کہ انسان کو اگر حقائق اس کے معلوم ہو تو انسان یہ دل کے پاس سینے پہ نہ رکھے.
ہم بھی بعض اوقات بہت جلدی میں ہوتے ہیں نا، اچھا جیب میں نہیں رکھا، اوپر رکھے ہم ساتھ میں کیری کر کے اس کو لے کے چلے جاتے ہیں. اور دوسرا جی اگر اس کے اندر گھس جاتے ہیں ہم، نہ پھر کہیں اٹھتے ہیں نہ بیٹھتے ہیں، بس ایک جگہ بیٹھے ہیں تو بیٹھیں گے، نہ کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی، کہیں گھومے پھریں، بالکل یعنی کہ چلنا پھرنا بالکل ختم بند ہو کر جاتا ہے. ایسے ہی ہے. تو یہ بھی ایک صحت کے لیے یعنی خرابی کا باعث بنتا. بالکل. اور دوسرا پھر ایک یہ یعنی کہ ہمارا جو موٹر سائیکل ہے نا، موٹر سائیکل، جی جی اس میں بھی ہمارے نوجوانوں کو نا بہت خراب کیا ہوا. پتا کیوں؟ جی تو آج کل کے جو نوجوان بچے ہیں نا، یہ موٹر سائیکل بغیر پیدل تو بالکل ہی نہیں چلنا چاہتے. اگر یعنی کہ تھوڑی سی بھی دور جانا پڑے نا، ان کو بولیں گے بائک دو، پھر کام کریں گے. جیسے ہم نہیں جاتے کیوں، ہمارے پاؤں میں تکلیف ہوتا ہے، درد. دیکھو، اور پہلے کے جو لوگ تھے میلوں پیدل چلتے تھے. بالکل ایسے ہی ہے. تو ماشاءاللہ پھر ان کی صحت بھی کتنی اچھی ہوتی تھی. الحمدللہ. وہی والی بات ہے کہ آج دور میں ترقی تو کر لی ہے، لیکن اب وہ اپنی سہولیات کو دیکھتے ہوئے یا اپنے لیے اپنی آسانی کے لیے ہم جو ہے مشقت کرنے سے گھبراتے ہیں، اور یہ نہیں سوچتے کہ یار یہ ہماری صحت کے لیے بھی چیز اچھی ہے. بہت خوب جناب. باقی آپ کا ماشاءاللہ پروگرام میں سنتا رہتا ہوں، کال لگتی نہیں آپ کے. آپ کا ماشاءاللہ پروگرام اتنا اچھا ہو گیا کہ اس کے اندر کال لگانا بڑا مشکل ہے. بیچ میں پنجاب بھی گیا ہوا تھا. اچھا. تو ماشاءاللہ اب آپ کا جب سے آیا ہوں تو یعنی کہ کال لگا رہا ہوں، لگتی نہیں ہے نا. ابھی اس سے پہلے ابو بکر بھائی آئے تھے ہمارے، بہت زبردست کالر ہے ماشاءاللہ. بالکل تک ہر پروگرام میں تقریباً ان کی آواز سننے کو ملتی ہے. ہاں ماشاءاللہ بہت زبردست بندے ہیں وہ، ہمارے بھائی ہیں. ٹھیک ہے نا. چلیں جی، بہت شکریہ شکیل بخشی صاحب، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اب آپ سے کل پھر بات کرتے ہیں. چلو صحیح ہے، آپ بھی اپنا خیال رکھیے. سب سننے والوں کو میرا سلام. اللہ حافظ. اللہ حافظ، فیمان اللہ. تو جناب یہ تھے شکیل وارسی صاحب. کال کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. ایک ٹریفک اپڈیٹ سے آپ کو یہاں پہ آگاہ کریں کہ کچھ دیر پہلے یونس برج کے جانب یونس برج سے جانب یونس چورنگی کچھ دیر پہلے ایک گاڑی خراب ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے اس روڈ پر ٹریفک کی روانی متاثر ہوتی ہے. اب اس روڈ کو ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے بحال کر دیا گیا ہے. ضلع ملیر سے آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ یونس برج کے اوپر یونس چورنگی کی جانب جاتے ہوئے ایک گاڑی کچھ دیر پہلے خراب تھی، اس گاڑی کو وہاں سے ہٹا دیا گیا ہے. وہ آپ بآسانی اس روڈ کو اپنے سفر کے لیے اختیار کر سکتے ہیں. مزید ٹریفک کی صورتحال سے بھی باخبر رکھیں گے. سنتے رہیے سندھ پلس ریڈیو FM 88.6. شامل کرنے جا رہے ہیں ایک بریک، پھر واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا، سنتے رہیے.